بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ اسٹائل. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک اور خوش و خیریت سے رکھے. تو ویور، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے ہمارے اس چینل پہ بہت ہی امیزنگ بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن ہوتی ہے، جو کہ میرے فرینڈز اور ویورس کے لیے ہوتی ہے. تو ویورس، ہماری آج کی ویڈیوز، آج کے ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگوں نے اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کرنا، پوری لاسٹ تک دیکھنا. اگر آپ لوگوں کے لیے اسے ڈیزائننگ چاہیے تو ڈیزائننگ بھی ملے گی، آئیڈیا چاہیے تو آئیڈیاز بھی ملے گی. اس کے ضرور ہے کہ آپ لوگ ہماری اس ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک دیکھیں. اگر ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہے گا، میں آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز دکھاتی رہوں گی، جو کہ میرے فرینڈز اور ویورس کے لیے ہوتی ہے. تو ویورس، ہماری آج کی ویڈیوز، آج کا ویڈیو بہت ہی امیزنگ ہے، پلیز آپ لوگ اسے ضرور ٹرائی کیجیے گی. یقیناً کہ آپ لوگ ٹرائی کریں گے تو آپ لوگوں کو بھی ہماری کلیکشن بہت ہی پسند آئے گی، بہت ہی امیزنگ سے لیٹسٹ ہماری کلیکشن ہے آج کی. تو ویورس، آج کی کلیکشن تو آپ لوگ یقیناً دیکھ ہی رہے ہوں گے، آپ لوگوں کا آئیڈیاز بھی ہوگا کہ ہماری کلیکشن کس حوالے سے ہے. لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں کو بتاتی چل کے ویورس، میری آج کی کلیکشن کس حوالے سے اور میری آج کی کلیکشن کیا ہے. آج کی کلیکشن میں اپنے اور ویورس کے لیے شوز لے کر آئی ہوں، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ شوز ہے، بہت ہی امیزنگ سے یہ شوز ہے ہمارے فرینڈز اور ویورس کے لیے. آپ لوگ سے جس ٹائپ سے بھی پہننا پسند کرتے ہیں، آپ لوگ سے ہر ٹائپ سے پہن سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ سے جس ٹائپ سے بھی پہنیں گے، آپ لوگوں کو ہر ٹائپ سے شوز بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ لگے گی. یقیناً کہ ہمارے چینل پہ کلیکشن ہوتی ہے اتنی زبردست، اتنی لیٹسٹ کہ سب کو پسند آتی ہے. اگر آپ لوگ دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو بھی ضرور یہ پسند آئے گی. دیکھیں گے یہ شوز کتنے خوبصورت ہے، جس میں آپ لوگوں کو ہائی ہیلز میں بھی ملیں گے، فلیٹ ہیلز میں بھی ملیں گی. آپ لوگ سے جس ٹائپ سے بھی ٹرائی کرنا پسند کرتے ہیں، آپ لوگ سے ہر ٹائپ سے ٹرائی کیجیے گی. یقیناً کہ آپ لوگ سے جس ٹائپ سے بھی ٹرائی کریں گے، آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پرفیکٹ رہے گی. ہماری آج کی ویڈیوز، آئیڈیاز بھی اور کلیکشن بھی ہے ہمارے اس چینل کے. اپنے فرینڈز اور ویورس کے لیے آپ لوگ اس کے کلرز بھی دیکھ سکتے ہیں، کلرز بھی کتنے خوبصورت ہے، کتنے لیٹسٹ ہے. ویورس، یہ ہمارا چینل ہے جو اپنے فرینڈز اور ویورس کے چوائس کا خیال رکھتے ہیں، بہت ہی امیزنگ اور لیٹسٹ کلیکشن دکھاتا ہے. شوز بھی بہت ہی خوبصورت ہے، اگر آپ لوگ اسے آؤٹنگ کے لیے بھی یوز کرنا پسند کرتے ہیں. کچھ آپ لوگوں کو فینسی شوز بھی دکھائیں جو آپ لوگ آؤٹنگ کے لیے یوز کر سکتے ہیں. یہ چپل اسٹائلز میں آپ لوگوں کو دکھا، آپ لوگوں اسے گھر پہ بھی جس طرح سے پہننا پسند کرتے ہیں آپ لوگ اسے پہن سکتے ہیں. آپ لوگ مارکیٹ جانا پسند کرتی ہیں تو آپ لوگ اسے جب بھی اسے یوز کر سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت سی، بہت ہی لیٹسٹ ہے ہماری کلیکشن ہے، امیزنگ سی کلیکشن. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری اس ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک دیکھ کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیوز کیسی لگی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویو سب سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ ہی لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں، نیکسٹ ایئرس کے اپڈیٹ بھی آپ لوگوں تک پہنچ سکیں. تو ویورس، آپ لوگ ہماری ویڈیوز اپنے فرینڈ، فیملی ممبرز، ریلیٹیو، نیبر، جن کا آپ لوگ جانتے ہیں سب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس کو بھی ہمارے اس چینل پر آنے کا موقع ملے، وہ بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھ کر آئیڈیاز لیں. تو فرینڈز، ہمیں معاف کیجیے گا اگر آپ لوگوں کے ان میں سے کوئی بھی غلطی مسٹیک نظر آ رہی ہوں، یا آپ لوگوں کے ان میں سے کوئی بھی آؤٹ اسٹینڈ ڈیزائن نظر نہیں آ رہی. اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ سب سے زیادہ خوبصورت، سب سے زیادہ ڈیزائننگ، سب لوگ آپ کی تعریف کریں، تو آپ لوگ ہمارے ساتھ زیادہ ٹچ میں رہیے گا. نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک، اللہ حافظ اینڈ